كتاب الله أعذب من هل أنعم به أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وَعَلَىٰ علیہ و أَجْمَعِينَ السلام السّلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ برادر سسٹرز دس وجی و دین ویلکم بیک ٹو دا پروگرام دا ڈیوائن میریکل اور ہم صورت الملکی اوپر بات کر رہے تھے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جو شخص اس صورہ کو ہر رات پڑھے گا اللہ صبح نتعہ اس کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے گا اور یہ وہ سورہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے اس کی فضیلت کے بارے میں بیان کیا اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس کو ایک سنت کے طور پر چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کو سونے سے پہلے پڑھتے تھے اور اس کو اس کا ایک تسلسل اپنی عادت کے اندر رکھتے تھے اسی لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی استعت کے مطابق آہستہ آہستہ اس کو اپنی زندگی میں پریکٹس کریں اور سونے سے پہلے اس کو پڑھا کریں اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو اور مجھ مجھ کو اس بات کی عمل کی توفیق عطا کرے پچھلے پروگرام میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کس طرح سے ان لوگوں کا ذکر کیا ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ جو ہے آ... زد کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالی کی تعلیم کو جھٹلاتے ہیں اور پھر اللہ صبح اللہ نے کس طرح سے ان کو اپنی آسمان کی نشانیوں کی طرح بیان کیا اور کس طرح سے اپنے رزق عطا کرنے کے بارے میں کہا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ تم سے رزق چھین لے آسمان سے پانی روک دے اللہ سما تعالی تم سے کیا کہتے ہیں تمام طرح کی نعمتیں چھین لے تو کون ہے جو اللہ سما تعالی کے علاوہ تمہیں دینے والا ہے اس کے ساتھ اللہ سما تعالیٰ آگے بیان کرتے ہیں کہ آفہ مَيَمْ چِسْ سَوِيَنْ عَلَىٰ سِرَاطِ مُسْتَقِيمِ اللہ سبحانہ وتعالی یہاں پہ ایک اور سوال کرتے ہیں کہ کیا بے شک وہ کیا بس وہ لوگ وہ شخص جو اپنے مو کے بل چل رہا ہو الٹا چل رہا ہو کیا وہ ہدایت کے راستے پر ہے یا وہ ہدایت کے راستے پر ہے جو چلتا ہو برابر سِرَاطِ مُسْتَقِيمِ کی اوپر اللہ سماتہ نے یہاں پہ دو طرح کے لوگوں کی مثال دی ایک وہ ہے جو اللہ کی کتاب کی کے حساب سے اپنی زندگی گزارتا ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کی فرما برداری کے حساب سے چلاتا ہے جو اللہ کے بتائے ہوئے صراط مستقیم پر چلتا ہے اور ایک وہ شخص ہے جو بس اپنی خواہشات کی اور نفسانی خواہشات کی بیسز پہ چل رہا ہے کہ جو دل چاہتا ہے اس کا وہ کرتا ہے جو دل نہیں چاہتا اس کے حساب سے نہیں چلتا جب اس کا دل چاہتا ہے وہ دین کے پر چلتا ہے جب نہیں چاہتا تو نہیں چلتا ہمیں اس بات کی وضاحت ہے کہ اللہ سماتا نے بتا رہے ہیں کہ دو طرح کے لوگ ہیں اور دو طرح کی چوائسیز ہیں دو طرح کے انتخابات ہیں زندگی میں لوگوں کے ایک وہ جو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں اپنے آپ کو لے کے آتے ہیں اور دوسرا ہے وہ جو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے دور رہتے ہیں اور یہ ایک ایسا نتیجہ ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کھول کے بیان کیا کہ وہ چلتے ہیں سیدھی راستے پر اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے قیامت کے دن تک کے لیے ان کے لیے آسانی رکھی ہے اور اللہ سبحانہ سماتعہ نے آخرت میں بھی قیامت کے بعد ان کے لیے آسانی رکھی ہے جنت کی صورت میں اور ایک ایسے لوگ ہیں جو دنیا میں بس زندگی گزار رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو محدود مدت کے لیے ان کے حساب سے ان کو جی کے لیے دنیا میں رکھا ہوا ہے اور بعد میں جب اللہ سما تعالیٰ کے پاس ان کو لوٹ کر جانا ہے تو اللہ سمات اللہ یہ بتاتے ہیں کہ جب ان کو دکھایا جائے گا کہ ان کی ساری محنت جو انہوں نے دنیا میں کی ان کی کسی کام نہ آئی نہ ان کی اولاد کام آئی نہ ان کا مال کام آیا نہ ان کی شہرت کام آئی نہ ان کی نسبت کام آئی نہ ان کی کسی بھی طرح کی کا نام کام آیا نہ دنیا میں جو ان کو حکومت ادا کی گئی تھی وہ بھی ان کے کام نہیں آئی تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ برابر ہیں یا وہ لوگ جو ہدایت کے راستے پر برابر ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ منہ کے بل بات کر رہے ہیں کہ چلنے کی اسی پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا صحابہ نے کہ اللہ سبحانہ سبان کیسے لوگوں کو منہ کے بل چلائے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جواب میں فرمایا کہ وہ رب جو انسان کو پیروں کے بل چلانے پر قادر ہے کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ ان کو منہ کے بل چلائے اور یہاں پہ وضاحت صدین کی بات کی گئی کہ ایک سرات مستقیم پر چل رہے ہیں کہ سرات مستقیم کا مطلب یہ ہے کہ ایک وسیع راستہ ایک لمبا راستہ اور ایسا راستہ جو مستقیم ہو جس کے اوپر وہ قائم رہیں اور اللہ سماتی نے کہا کہ یہ سرات مستقیم جو ہے جو اللہ سما تعالیٰ سے ہم روز سورہ فاتحہ میں مانگتے ہیں کہ ایک سیدھا راستہ ایک ایسا راستہ جس کو اللہ, اللہ ہمارے لیے آسان کر دے اور اللہ, اللہ کے راستے پر ہم اللہ, اللہ نے اس کو سرات مستقیم کہا کہ سرات ایک ایسا راستہ جو لمبا راستہ ہوتا ہے جس میں بہت ساری کوششیں شامل ہوتی ہیں اور اس کو آخری وقت تک چلتا رہتا ہے وہ انسان کی زندگی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کے راستے کے اوپر چل رہا ہے اور اللہ سمانہ تعالیٰ کی ہدایت پر ہے ایک طرح کے لوگ وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو اگنور کرتے ہیں ان سے منہ پھیرتے ہیں اور ایک ایسے لوگ ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نشانیوں کے اوپر غور فکر کرتے ہیں اس کے اوپر ایمان لاتے ہیں اور اس کی نسبت جو ہے اچھا عمل کرتے ہیں یہ دونوں شخص برابر نہیں ہو سکتے من کانا مومن، من کانا فاسقا لا کیا وہ شخص جو اللہ کے ساتھ آفس کرتا ہے اور وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایمان رکھتا ہے کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں کیا کفر کرنے والا کیا ایمان لانے والا برابر ہو سکتے ہیں اللہ کی نظر میں کبھی اللہ کی نظر میں برابر نہیں ہو سکتے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ صبح وتعالی آپ کو اور مجھ کو مومنین میں شامل رکھے ایمان والوں میں شامل رکھے اور آخری وقت تک ہمیں اللہ سمہ وتعالی ایمان کی حالت میں ہی رکھے اور ہماری موت نہ آئے اللہ یہ کہ ہم مومنین میں شامل ہو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کل ہو اللہ جی اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا انداز بدل گیا ہے کہ اللہ سبحانہ سماتعہ نے کہا ہے کہ ان لوگوں سے جب خطاب کریں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرتے ہیں تو آپ کلام کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ اُن سے ڈائریکٹلی کلام بھی نہیں کر رہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو کہہ دیجئے کیونکہ آپ کو اللہ سبحانہ سماتعہ نے بہترین انداز سے بات کرنا سکھایا ہے آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صمانہ تعالیٰ نے سکھایا ہے کہ کن الفاظ کے ساتھ بات کرنا چاہیے اور کس طرح سے کیونکہ آپ اللہ سبحانہ سماتعہ کی طرف سے وحی کیے جاتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہی آپ کو دی جاتی ہے اور کس طرح سے ان سے کلام کرنا ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پہ ذکر کیا کلزی وبسارا ولافت کلی لما کہ کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہ کون ہے وہ جو تمہارے کو اچھی طریقے سے تمہیں پیدا کیا تمہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے مصور کیا اللہ سبحانہ وتعالی نے تمہارے کو شکل دی تمہارے کو کان دیے آنکھیں دی دل دیے ان سب کو کیا کہتے ہیں آآ آآ ان سب چیزوں کا استعمال کرنے کے لیے قلیل لما تشکرون بہت تھوڑا ہی ہے جو تم اللہ سما تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہو یہاں پہ اللہ سما تعالیٰ ذکر کرتے ہیں کئی چیزوں کے بارے میں کہ ایک تو اللہ سماعت یہاں پہ ذکر کرتے ہیں سما کہ وہ سننا سننے کی صلاحیت کہ صحیح بات کے اوپر غور و فکر کر کے سننا اور اس کو سمجھنا اور اس کو اس بات کی اجازت دینا کہ وہ دل میں اترے انسان ہر کوئی سنتا تو ضرور ہے لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کی صحیح بات کو سننا اس کے دلوں میں بات کرنا اللہ تعالی جیسے کفار کے بارے میں ذکر کرتے ہیں قرآن میں کہ ختم اللہ علیہ قروب ہم و علیہ سم ام کہ ان کی کانوں کے اوپر پردہ ہے ان کے دلوں پہ پر اوپر پردہ ہے اور ان کی جو ہے کیا کہتے ہیں ان کی آنکھوں کے اوپر پردہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی یہاں پہ بات کر رہے ہیں کہ جنہوں کی کہ تمہارے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے سننے کی صلاحیت بنائی اللہ سمادہ ابسار بنائے آنکھیں بنائے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے افسار بصیرت کی بات کی کہ وہ آنکھیں جو حقیقت کو دیکھنے پر قادر ہوں اللہ سمات کی ان حقیقت کو دیکھیں کہ انسان زمین اور آسمان کی نشانیوں کو دیکھے تو وہ اس کا رب نظر آئے ایک عام آدمی بھی دیکھتا ہے وہ اللہ سماد کی نشانی کو دیکھتا ہے اور بولتا ہے کہ کتنی خوبصورت ہے اور یہ کہہ کے آگے بڑھ جاتا ہے لیکن ایک مومن ہوتا ہے ایمان والا شخص ہوتا ہے وہ ان ساری نشانیوں کو دیکھتا ہے اور اس کو اس بات پہ اس کے دل میں یہ وضاحت آتی ہے کہ اس کو بنانے والا کوئی ہے اس کو پیدا کرنے والا کوئی ہے ولاقعت اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دل بنائے کہ اللہ سماعیٰ نے تمہارے لیے دل بنایا کہ تم اس کے اندر جذبات اس سے سوچتے ہو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دل سوچنے کے ذریعہ کو بنایا کہ وہ انسان اس کے جذبات اس کے ہوتے ہیں اس سے سوچتا ہے انسان اس سے اس کے خیالات ہوتے ہیں اس کے دل میں وہ چیز جو ہے اس کو گھر جاتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی قرآن کی آیات کو پڑھتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اس بات میں وضاحت کی کہ اللہ سمات نے اسم کے الفاظ استعمال کیے کہ انسان اور یہ چیز جو ہے سنگولر ہے کہ انسان جو اللہ بلکہ پرورل ہے اللہ سبحانہ سماتعہ بلکہ رورل ہے اللہ سبحانہ سماعیٰ نے تمہارے لیے دو کان بنائے ہیں اور اللہ تعالی نے ابسار تمہارے لیے دو دو آنکھیں بنائی ہی ہیں اور اللہ تعالی نے بال اور یہاں پہ اللہ سبحانہ سمعہ نے بولے کہ تمہارے لیے دل ہیں جو اللہ سبحانہ سماتعہ نے بنائے ہیں کہ اللہ سبحانہ سماتعہ کی ان چیزوں کو تم استعمال کرتے ہو ان کے ذریعے تم اللہ سبحانہ سماعت کی نشانی کو دیکھتے ہو قلیل لمہ تشکرون کہ بہت تھوڑا ہی ہے جو تم اللہ سبحانہ سماتعہ کی شکر گزاری کرتے ہو فنما یا سرنا ہو بلسان اللہ تعالی نے تمہیں زبان دی ہے تاکہ اللہ سبحانہ و تعالی کا ذکر ادا کرو اس زبان کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کرو اس زبان کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہ ادا کرو اس زبان کے ذریعے ایسے لہو اور ایسے گندے الفاظ نہ اس کو استعمال اس کے ذریعے استعمال کرو جس کے لیے اللہ سبحانہ نے زبان نہ بنائی ہو تم اللہ سماتعہ کی مخلوق ہو تم اپنے رب اور پیدا کرنے والے کو پہچانو اور اس کا ذکر ادا کرو اور اس کی بڑائی بیان کرو اللہ سماتع یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ڈائریکٹلی بات کر رہے ہیں کہ اللہ سماتعہ بتا رہے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے ان سے آپ مخاطب ہو جی، ہو کے ان سے کہیے اللہ سبحانہ وتعالی بھی ان کفار سے بات نہیں کر رہے اور ان کو بور رہے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے ان سے کہ کون ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کے علاوہ تمہیں یہ چلپ چیزیں دینے والا ہے اسی لئے سے اللہ سبحانہ وتعالی یہاں پہ ذکر کرتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کون ہے جو اس چیز پر قادر ہے کیا تم اس بات پر قادر ہو کہ اپنے لیے آنکھیں بنا لو اپنے لیے کان بنا لو اپنے لیے دل بنا لو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ان چیزوں کو دیکھ لو اللہ سبحانہ نے دیے تمہیں یہ چیزیں اس لیے تاکہ تم ان کو صحیح طرح سے استعمال کرو یہ اگر تم اللہ تعالیٰ کی نشانیاں دیکھنے کے لیے استعمال نہیں کرتے تو یہ تمہارے لیے کسی کام نہیں آئیں گی آخرت میں اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اسما کے الفاظ استعمال کیے جو کہ اللہ تعالیٰ چاہتے تو اذن کے الفاظ بھی استعمال کر سکتے جو کانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے لیکن یہاں پہ فی آذان وقر وکر جیسے ایک جگہ پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فی آذان وکر کہ ان کے جو کانوں میں ہیں وہ ایک رکاوٹ ہے ایک بلاکیج ہے اور اس لیے اللہ سمعا نے ہمیں کانوں کا ذکر کیا اور یہاں پہ سمع کے الفاظ استعمال کیے کہ ایسی چیز سننے کی صلاحیت ہو کہ انسان حقیقت کو سن سکے کتنے لوگ قرآن کو سنتے ہیں لیکن ان کے دل میں نہیں اترتی اور اللہ سماتہ یہی سماعت کے بارے میں ذکر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ بصیرت کے بارے میں کرتے ہیں کہ ایک غور فکر کرنے والی ایک آنکھیں ہوں وہ اللہ سبحانہ سمات کی حقیقت کو دیکھنے والی ہوں اللہ سبحانہ سماتع کتنے لوگ کو پیدا ہوتے ہیں آنکھیں نہیں عطا کرتے لیکن جب وہ قرآن پڑھتے ہیں جب قرآن کی تلاوت کرتے ہیں ان کی قرآن کو سمجھنے کا ایک انداز الگ ہوتا ہے اللہ تعالی چاہتے ہیں تم آنکھیں نہ دیو بغیر بھی ان کو بصیرت دے دیتے ہیں دل کی اور کیسے لوگ ہیں کتنے لوگ ہیں کہ اللہ تعالی ان کو آنکھیں دیتا ہے دل دیتا ہے کان دیتا ہے زبان دیتا ہے لیکن وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ناشکری کے لیے استعمال کرتے ہیں اللہ تعالی آپ کو اور مجھ کو توفیق دے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی دیوی نعمتوں کو صحیح طریقے سے استعمال کریں اللہ تعالیٰ الفاظ سے استعمال کرتے ہیں کہ ایسا دل جس میں آگ ہو ایسا دل جس میں ڈیزائر ہو, خواہشات ہوں فیلنگز ہو احساسات ہوں اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو ہے ذکر کیا ہے افعدت کے اس میں جو ہے کہ اپرول کے کیونکہ انسان کے دل میں کئی فیلنگز ہوتی ہیں کئی جذبات ہوتے ہیں اور یہ اللہ اللہ کے کلام کی ایک خوبصورتی ہے اسی لیے آگے بڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کلی علم تشکروں کے بہت تھوڑی ہیں جو اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں اگر آپ شیطان کا قصہ پڑھیں قرآن میں اور کہ تم جو ہے قیامت تک کے لیے مردود ہو کس قیامت تک کے لیے تم جو ہے اللہ اللہ کی رحمت سے محروم ہو تو جو اس نے کہا کہ اے اللہ میں آپ کے اکثر جو بنائے ہوئے انسان ہیں ان کو جہنم کی طرف لے کے جاؤں گا اور آپ نہیں پائیں گے لیکن کچھ لوگوں کو شکر گزار اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ جو چاہے کر لو اللہ سبحانہ تعالیٰ والے ہیں ان پر تمہارا وار نہیں چلنے والا ان کے دلوں پر تمہارا کام نہیں چلنے والا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بہت تھوڑے ہیں جو اخصال حق حقدار اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اگر ہم ان چیزوں کی پر غور و فکر کریں کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے دیکھنے اور سننے کے بیسس پہ اللہ تعالیٰ نے غور و فکر کا ذریعہ بنایا کہ ایک انسان جو صحیح ہدایت کے راستے پر ہوتا ہے وہ دیکھتا ہے اس کے دل ہلتا ہے قرآن کی تلاوت سن کے وہ اللہ کی نشانیوں کو دیکھتا ہے وہ پہاڑی علاقے میں جاتا ہے تو پہاڑ کی آز آز جو بڑی آ جو آ سائز ہے اس کو دیکھ کے اللہ سماتع کی عظمت اس کے سامنے آتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جو مخلوق ہے اس کی خوبصورتی کو دیکھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو بڑائی ہے اس کے بارے میں دیکھتا ہے اور ایک آدمی ہے جو جانور کی زندگی گزار رہا ہے بس کھانا ہے پینا ہے گھر سے نکلنا ہے میرے بینک بیلنس میں اتنا پیسہ آ جائے میں اتنا بنا لوں میں یہ گاڑی لے لوں میں وہ گھر لے لوں بس اس کی زندگی اسی کے اوپر بس متعین ہے پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں آگے ورس نمبر ٹوئنٹی فور میں کول ہو لذیذ کہہ دیجئے کہ ہو لذیذ وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو پھیلا دیا ہے تو اس میں اس کو ذرات کر دیا ہے وہ الہی تو شرون اور اسی کی طرح تمہیں لوٹ کر جانا ہے اللہ سماتعہ نے یہاں پہ ذرا کے الفاظ استعمال کیے کہ اللہ کسی چیز کو کھول دینا کسی چیز کو سکیٹر کر دینا کسی چیز کو پھیلا دینا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے زمین اس طرح کی بنائی تاکہ تم اس کے پر رہو اور اللہ سماتعہ اسی زمین کے اوپر تمہارے کو واپس لے کے آئیں گے تم اسی زمینوں سے نکلو گے اللہ تعالی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے تم یہ زمین کی طرف دیکھو تمہیں اسی میں دفنایا جاتا ہے اور تمہیں اسی میں تمہیں تمہارے خاندان والے ڈال کے چلے جائیں گے تمہاری مال دولت سب چیزیں یہیں پیچھے رہ جائیں گی اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ الہی تو شرون اور تمہیں ہماری طرف لوٹ کر آنا ہے اور تمہارے ہر عمل کا حساب لیا جائے گا اور جب تمہارے سامنے دکھائی جائے گی نشانیاں اور تم دب بولو گے کہ اب میں ایمان لاتا ہوں اب مجھے یقین آ گیا تو تب تمہارے لیے کوئی فائدہ نہیں بیکاز تمہارا اصل امتحان دنیا میں تھا دوریہ جو الفاظ ہیں وہ انسان دنیا کے لیے استعمال کرتا ہے مثال کے اولاد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے ایسی چیز جو انسان کی نصب کو آگے بڑھاتی ہے اس کو پھیلاتی ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے زمین کے ساتھ بھی اس کو ذکر کیا کہ یہ زمین اللہ تعالیٰ نے پھیلا دی ہے اور قیامت میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو پھیلا دیں گے اور جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بیان کیا کہ آخرت میں اللہ تعالیٰ زمین کو بالکل فلیٹ کر دیں گے اور اس کو گنر کوئی اتار چڑھاؤ نہیں ہوگا اور اس میں تمام جو آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں وہ اپنے اعمال کے حساب سے اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوگی اور اپنی گرد نے جھکائی ہوئی ہوگی اور اللہ سبانہ تعالیٰ ان کو سوال کریں گے ان کے عمل کے بارے میں اور جو خیر کا عمل کی ہے اللّہ تعالیٰ ان کو اس کے حساب سے اس کو اس کو اجر دیں گے اور جس نے اگر شر کا عمل کیا ہے اللہ سماتعہ اسی حساب سے ان کو اس کا اجر عطا کریں گے ایک جگہ پہ اللہ سماد عالیہ کہتے ہیں کہ منز الزی یق رد اللہ حسنہ کہ کون ہے جو اللہ سماتع کا بہتر آ، کرز دے جس کو اللہ سما اللہ بڑھا دے اس کا اضافہ کرے اللہ, سمات اللہ اس کو بڑھائے اس کو اللہ سما اللہ آخرت میں اس کو بہترین عمل کر کے ظاہر کرے اور اللہ سماتعہ نے کہا ہے کہ اللہ سما اللہ ہی ہے جس نے زمین کو سکیر دینا ہے قیامت دن اللہ سما اللہ تمام مثالوں سے افضل ہے اللہ تعالیٰ کے سیدھے ہاتھ میں جو ہے جس روایت میں آیا ہے کہ زمین لپیٹ دی جائے گی اللہ سمانہ تعالیٰ ہی اس بات پر قادر ہے کہ وہ ہر چیز چاہے کر سکتا ہے ہمیں اس کی کیفیت نہیں پتہ ایسی کوئی چیز اللہ سماع کے ساتھ منصوب نہیں کرتے ایسی مثال جو اللہ سماتع کے شان کے مطابق نہ ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمام مثالوں سے افضل ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی حقدار ہے تمام اعلیٰ مثالوں کا اور اللہ سبحانہ و ہم اس بات میں اب بتاتے ہیں کہ فرق کیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پہ کیوں ذکر کیا ہے ایسی مثالوں کو صرف اس لیے کہ تاکہ تم ڈر جاؤ تم جاگ جاؤ اللہ تعالی کی نشانیوں کو دیکھو اور تمہیں ایک دن لوٹنا ہے تمہاری زندگی جو اللہ تعالی نے شروع میں کہا کہ خلق الموت والحیات علی ائ احسن عملہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں آزماتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں دیکھتے ہیں کہ کیا تم واقعی ہی غور و فکر کرتے ہو کیا واقعی ان کانوں اور آنکھوں کو استعمال کرتے ہو اور کیا ان لوگوں میں شامل تو نہیں ہوگے جو لوگ آخرت میں یہ کہیں گے کہ لو کنہ نسم اور نقل و ماں کنّا فی اصحت صحیح کہ کاش ہم سنتے کاش ہم عقل رکھتے کاش ہم دیکھتے تو ہم اس معاملے میں نہیں ہوتے ہمیں اللہ سما تعالیٰ سے بار بار ہدایت کی دعا کرنی چاہیے اور اسی لیے اللہ سبحانہ سماعیٰ نے اس سیکشن میں جو ہے اس حصے میں اللہ سبحانہ سماتعہ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا اللہ سبحانہ سماع نے جب یہ سورہ کمپلیٹ ہوتی ہے اللہ سماعیٰ پوری ایک وضاحت کے ساتھ کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ سماتعہ اگر ہوا کو روک دیں اللہ سماتعہ اگر ہوا چلا دیں حد سے زیادہ چلا دیں تو کون ہے جو اس کو روکنے والا ہے اسی لیے اللہ سماتعہ کی نشانیاں ہیں اللہ سماتعہ ہمیں یہاں پہ بتاتے ہیں کہ وہی ہے جو تمہارے لیے چیزوں کو کھولتا ہے وضاحت کرتا ہے اور اللہ سماتعہ تمہیں یہی صلاحیت دیتے ہیں اسی لیے اللہ سمۃ ہی کی عبادت میں ہمیں رہنا چاہیے ہم یہاں پہ چھوٹا سا بریک لیں گے بریک کے بعد واپس ملتے ہیں پلیز سٹے ٹیون ویل بی رائٹ بیک السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اینڈ ویلکم بیک ٹو دا پروگرام دا ڈیوائن میریکل ہم صورت الملک کے اوپر بات کر رہے تھے اور بریک میں جانے سے پہلے ہم نے اس آیت کے اوپر جو اللہ سبحانہ وتعالی نے جس میں ذکر کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس طرح سے انسان کی تخلیق کی اور اس کو سننے کی صلاحیت دی اس کو دیکھنے کی صلاحیت دی اور لیکن پھر بھی وہ اللہ سماتعہ کی ناشکری کرتا ہے کہ اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس بات کی وضاحت کی کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں دل دیا ہے تمہیں آنکھیں دی ہیں تمہیں کان دیے ہیں تاکہ تم ان کو استعمال کرو اور اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو سمجھو پھر اللہ سبحانہ سماتعہ آگے ایک اور بات کا 25 ورس میں ذکر کرتے ہیں کہ وعقولون مت حاض الوعد تم صادقین اور وہ کہتے ہیں کہ کب آئے گا جس واد, کا وعدہ آپ ہم کر, کر رہے ہیں کہ جس عذاب کا جس آخرت کا کہ کب تک اگر تم سچے ہو تو کب آئے گا بتاؤ ہمیں اور وہ ایک, اس طرح کا تنظیہ سوال کرتے تھے کہ اس کا علم بتاؤ کب آئے گا اور اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ سماعیٰ نے ان کو بتا دیا کہ اس کا جواب دے دیجئے کہ اس کا اس کا جو وقت ہے وہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علم میں ہے تو وہ کیا کہتے تھے کہ وعدہ جو آپ کر رہے ہیں جس کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اگر تم واقعی سچے ہو کہ کب آئے گا یہ چیز اور یہ ایک تنزیہ طور پر کہتے تھے کہ جس طرف تم ہمیں ڈرا رہے ہو کیا واقعی ہوگا کیا نہیں ہوگا اور اللہ سمات اللہ نے اسی لیے ان کے بارے میں قرآن میں کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ کب آئے گا جس چیز کا وعدہ کہ تم واپس ہمیں لٹائے جاؤ گے کہ اٹھایا جائے گا کہ اللہ سماعی پر قادر ہے کہ تمہیں ویسے پیدا کر دے جس طرح سے تمہیں پہلے پیدا کیا ہے کہ پھر اللہ, اللہ کہتے ہیں کہ وہ وقت قریب ہے اللہ سبانہ تعالی ہی ہے جس نے تمہارے کو کہا تھا کہ تم اپنے سر ہلا رہے ہو گے کہ تمہیں اٹھا لیا گیا ہے اور تمہیں کس طرح سے ہوگا اور تم اپنے اپنے پچھتاوا ظاہر کر رہے ہوگے اور اللہ سما تعالی نے جو وعدہ کہا ہے وہ ہے وقت ہے وہ آئے گا اور اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف اتنا کہہ دیا کہ آپ بتا دیجئے کہ میری ریسپانسبلٹی کا ہے وہ وہ کہتے ہیں کہ تم اگر سچے ہو اور یہ ثابت کرنے کے لیے انہوں نے یہ بات کا طنز کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اگر آپ واقعی سچے ہیں تو بتا دیں اگر آپ یہ نہیں بتائیں گے تو پھر ہم آپ کو نہیں مانتے سچوں میں سے جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چالیس سال زندگی میں انہوں نے سچائی کی مثال پیش کی اور لوگوں نے ان کو صادق اور امین کہا اور لیکن جب اللہ کے نبی نے ان کی زندگی کے خلاف ان کی پسند کے حساب سے اور کوئی چیز کو ظاہر نہ کیا تو ان کی زندگی خلاف کوئی چیز ظاہر ہوئی تو انہوں نے اس بات پہ انکار کر دیا کہ ہم آپ کے لائب دین کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ اللہ سماتع نے ایسے دن سے تمہیں ڈرایا ہے جس دن سے تمہارے کو کہ تمہارے عمال کا حساب ہوگا اور تم مردہ ہونے کے بعد واپس زندہ کیے جاؤ گے تو انہوں نے اس بات کی حیرت شو کی کہ جانا کہ ہم واقعی مرنے کے بعد ہماری ہڈیاں بالکل چورا چورا ہو جائیں گی ہم بالکل ڈھول مٹی بن جائیں گے تو کیا ہمیں واپس زندہ کیا جائے گا تو انہوں نے اس بات پہ شک ظاہر کیا اور اسی لیے اللہ ان کو آگے جواب میں دیا انم العلم عند اللہ جس چیز کا یہ آپ سے سوال کر رہے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتا دیجئے کہ اس کا علم صرف اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس ہے وَإنَّمَا نَزِيرٌ <مُبِينٌ> آپ ان کو یہ بات بھی بتا دیجئے کہ آپ کی ذمہ داری کیا ہے آپ کا آپ کا رول یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو بتائیں کہ قیامت کا وقت کب آئے گا ان کو کہہ دیجئے کہ بے شک میں ڈرانے والا ہوں اور چیزوں کو واضح کرنے والا ہوں میرا کام نذیر ہے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک چیز نذیر کے الفاظ استعمال کیے کیونکہ ہمیں ہے کہ اللہ کے نبی بھی ہیں اور بشیر بھی ہیں ڈرانے والے بھی ہیں اور خوشخبری دینے والے بھی ہیں اور ان ان کو اللہ سماتہ نے یہاں پہ وضاعت کر دی کہ یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور سے ان کا جو یہاں پہ رول ہے تمہیں ڈرانے کا ہے کہ النظیر و مبین کہ ایک واضح طور پہ تمہیں ڈرانے والے ہیں اللہ سماتہ رہا تمہیں وہ علم دینے والے ہیں جو تمہارے کو آخرت میں فائدہ دے گی نہ یہ کہ تمہیں یہ بتانا شروع کر دیں کہ جنہیں کہ وہ وقت کب آئے گا اور انسان اس وقت کے بارے میں معلوم کر کے اس کے بارے میں کوئی فائدہ حاصل نہیں کر سکتا جیسے کہ ایک شخص آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیا کہ کب آئے گا قیامت کا وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ بتاؤ تم نے اس کے لیے تیاری کیا کی ہے کہ جب تم قیامت کے لیے اللہ کے سامنے قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالی کے سامنے کھڑے ہوگے تمہاری تیاری کیا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کو جواب دینے کے لیے کیا تم اللہ کے حضور کھڑے ہونے کے لیے تیار ہو Are you answerable to Allah کیا تم اس بات کے لائک سمجھتے ہو اپنے آپ کو کہ تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جواب دے سکو گے اپنی زندگی کی حال کے بارے میں کیا جسٹیفیکشن دے سکو گے اور اسی لئے اللہ سبحانہ سماطا نے بتایا کہ اللہ کے نبی کا کام صرف ڈرانا ہے اور خوشخبری دینا ہے لیکن یہاں پہ خاص طور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا کہ میرا کام یہاں پہ تمہیں ڈرانا ہے اس وقت سے نہ کہ یہ بتانا ہو کہ کب اس کا وقت آنے والا ہے اور اس کی اس کا علم مجھے نہیں دیا گیا یہاں سے ہمیں کچھ لیسن سیکھنے کو ملتے ہیں ایک یہ کہ کفار اور غیر مسلم ہمیں جو ہے اس بات کے بارے میں تانہ کشی کریں گے ایسے سوالات پوچھیں گے ہمیں تنس کا جواب تن سے دینے کی ضرورت نہیں ہمیں سچائی کا کی مثال پیش کرنی ہے اچھا اخلاق پیش کرنا ہے اور ایک سچائی کے اوپر بے جواب دینا ہے اور یہاں پہ جو ان کا رسپانس ہے جس طرح کہ وہ کرٹیکل ایشوز کے بارے میں سوال کرتے ہیں ہمیں ایسے سوال کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہم ایموشنلی چارج ہو جائیں ان کو جذبات میں جواب دیں ہمیں یہاں پہ ایسا رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے اور ہمیں سمجھنا چاہیے کہ وہ جو سوال کر رہے ہیں ہماری رسپانسبلٹی خالی ان کو بات پہنچانا ہے ہدایت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہمیں بہترین انداز اپنانا ہے اور حکمت کے ساتھ ان کو دین کی دعوت دینی ہے اور اپنا انداز اس طرح کا رکھنا ہے کہ کل کو ہمارے کسی عمل کی وجہ سے اسلام کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھے کیونکہ ہم اسلام کی ریپریزنٹیوز ہیں ہر بندہ چاہے وہ عام آدمی ہو چاہے وہ کوئی عالم ہو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کا ریپرزینٹیو ہے چاہے وہ زبان سے بیان بھی نہ کر رہا ہو اس کے عمل سے اس کے رویے سے دین کی ریپریزنٹیشن ہوتی ہے اور اسی لیے ہمیں ہر وقت اس بات کا خیال رکھنا چاہیے ہمیں ضرور نہیں کہ ہم ان کی ہر بات کا جواب دیں کبھی کبھار کچھ سوالات صرف محض پریشان کرنے کے لیے اور غلط بات کو نکلوانے کے لیے ہوتے ہیں اگر ہمیں کسی بات کا علم نہیں تو ہم اس بارے میں نہیں جواب دیں اور یہ یہاں پہ ہمیں سبق ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم نہیں دیا گیا تھا کہ کب قیامت کا وقت آئے گا اور اللہ کے نبی نے اس کا جواب نہیں دیا نہ یہ کہا کہ جانا کہ نہیں اللہ سماعیٰ سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بتا دیں تاکہ میری صدا کا سامنے آ جائے جب اللہ تعالیٰ نے بول دیا کہ اس کا علم سوا اللہ سماع کے پاس کسی کے پاس نہیں اللہ کے نبی نے کہہ دیا کہ مجھے اس کا علم نہیں. اسی لیے ہمیں بھی یہ رویہ اختیار کرنا چاہیے کہ اگر ہمیں کسی چیز کا علم نہیں تو ہم کہہ دیں کہ ہمیں اس کا پتہ نہیں اور یہی انسان کے دین میں خلوص اور ایک سنسیریٹی کی نشانی ہے اور اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اس آیت کے ذریعے کئی لیسن سکھائے آجزی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے آجزی کہ اللہ ہی کے پاس تمام چیزوں کا علم ہے اگر اللہ تعالیٰ سب چیزوں کو جانتا ہے اللہ سماتعہ ہی جتنا ظاہر کرے گا اتنا انسان اس کے حساب سے کرتا ہے جس کا انسان کو علم نہیں اس کے بارے میں انسان اپنے آپ کو بحث میں نہ لگائے اور اسی لیے اللہ سمعٰ تعالی نے آگے کہا فلم روح ہو ظولفت سی عت وجوہ لذیذ رو وقیل حاض الزی کن بھی تدعون اور جب وہ دیکھیں گے اپنی طرف اس وعدے کو ہوئے جب ان کے چہرے آپ دیکھیں گے کفار کے کس طرح سے پریشانی میں ہوں گے اور ان سے کہا جائے گا یہ تھا یہ وکیل حاضر لذیقن تم بھی تداون یہ تھا جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا تھا اب اس کو لوٹایا نہیں جائے گا تب ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا نکلنے کے لیے نہ وہ آسمان سے میں بھاگ سکتے ہوں گے نہ وہ زمین میں کوئی پناہ لے سکیں گے اور اللہ سبحانہ سماتعہ نے کہا کہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اس کو کہ جب اللہ سبحانہ سماتعہ ان کو اپنی عذاب میں لپیٹے گا تو تب یہ بھاگنے کے لیے کوئی بھی راستہ اختیار نہیں کر سکیں گے اور اللہ سمانہ تعالیٰ نے یہاں پہ ایک وجہ بیان کی کہ اس کو پاس ٹینس ایک ماضی کے طور پہ بیان کیا کیوں علم بیان کرتے ہیں کہ یہ اتنا یقینی ہے جیسے یہ چیز ہو گئی ہو اللہ کی نظر میں یہ بالکل یقینی ہے اور اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی بیان کردہ چیز کے اندر کوئی شک نہیں اس میں کوئی عیب نہیں اس میں کوئی غلط ثابت ہونے کا اندیشہ نہیں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ یہ ایسا ہے جیسے ہو گیا ہے جیسے فلم میں رہو کہ جس طرح سے انہوں نے جب دیکھیں گے وہ اللہ سماعیٰ نے جب ان کو دکھایا جائے گا اللہ سماعت جب یہ دیکھیں گے تو اس سے اللہ نے وضاحت کی اور قرآن کی یہی خوبصورتی ہے کہ اللہ سماعت نے کہا کہ ایک بات ظولفت کے الفاظ استعمال ظورفت سے مراد کیا ہے کہ قدم بائی قدم ان کے جو ہے وہ چیز بالکل ان کے قریب آئے گی اور ان کو بالکل اس بات کا اندیشہ نہیں ہوگا کہ یہ چیز کس طرح سے روکی جائے کس طرح سے اپنے آگ کو بچایا جائے اور جب قیامت کے دن ان کو اٹھایا جائے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو آگ کی طرف پھیکے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جب یہ پکاریں گے کہ اللہ تعالیٰ اب ہم ایمان لے آئے اور ان کی اعمال میزان میں بالکل اڑ جائیں گے تب ان کو خیال آئے گا کہ یہ وعدہ تھا جو ہمیں جس کا وعدہ کیا جاتا تھا ہم یہاں پہ چھوٹا سا بریک ل... گے بریک کے بعد واپس ملتے ہیں پلیز we'll right السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اینڈ ویلکم بیک ٹو دا پروگرام دا ڈیوائن میرکل اور ہم صورت الملک کی آیت آج اس کے اوپر ذکر کر رہے تھے اور بریک میں جانے سے پہلے ہم نے ذکر کیا تھا کہ کی کس طرح سے جس وع کا وعدہ جو جس کے اظہار ہونے کا وعدہ کفار کر رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی اس کے سامنے اور جب اللہ سبحانہ وتعالی اس کو ظاہر کریں گے اور یقینی طور پر ظاہر کریں گے کس طرح سے اللہ سبحانہ وتعالی اس کا ذکر کرتے ہیں کہ تب ان کو لوٹنے کا اس سے بچنے کا کوئی موقع نہیں ملے گا اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سیت وجہ لذیذ اور ان کے جو چہرے ہیں بالکل مایوس ہو جائیں گے اور ان کی جو شکل کی فریشنس ہوئے وہ بالکل خراب ہو جائے گی کیونکہ ان کو پتہ چل جائے گا کہ جس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے وہ اب ان کے اوپر سے ہٹنے والا نہیں ہے اور اسی لیے اللہ سبحانہ و یہاں بیان کرتے ہیں کہ اللہ و تعالیٰ کی نشانیوں کا انکار کرنے والے اللہ سماتع کی باتوں کا انکار کرنے والے ان کا جو نتیجہ ہے اور ان کا جو اختتام ہے وہ بہت برا ہے اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ پہ قرآن میں ذکر کرتے ہیں کہ ان لوگوں کی جو کفار ہیں ان کی اتنی ضد اور اتنا ان کا ایروگنس ہے اتنا تکبر ہے کہ وہ اللہ و تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ ویزا قَالُوا اللہ جب ان سے کہا جاتا ہے اللہ ان خان ناب عذاب علیم کہ جب وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ تمہاری طرف سے واقعی میں ہے تو آسمان سے ہمارے لیے کیا کہتے ہیں پھتھر برسا دیں اور یا تو پھر ہمارے لیے اپنی عذاب لے آئیں اور جب ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے نبی کی طرف بھیجتے ہیں تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کے نبیوں کو انکار کرتے ہیں اور بولتے ہیں اگر یہ واقعی اللہ تعلی نبی اگر تیری طرف سے بھیجا ہوا اگر نبی ہے تو ہمارے لیے آسمان سے کیا کہتے ہیں پتھر برسا دے اور جو ہے عذاب بھیجوا دے تاکہ جو ہے نا اس کا حق واضح ہو جائے اور ایسا چیلنج اللہ سما تعالیٰ کی طرف سے کہ اللہ سمات نے ہر طرح کی ان کو نشانیاں دکھائیں لیکن پھر بھی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ناشکری کی اور اللہ سماتے کہتے ہیں کہہ کہ دیجیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے بتاؤ کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہیں تباہ کر دے اور اگر جو کیا کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں اور جو ان کی ان کو اللہ تعالی اپنی رحمت میں رکھ دے تو کون ہے جو کفار کو بچائے گا اس تکلیف دے عذاب کہ کل ان آرائی تم انہوں تعالیٰ اگر مجھے بھی اگر اپنی پکڑ لے اور اگر تمہیں بھی اپنی پکڑ میں لے لے یا اپنی رحمت میں لے لے تو کون ہے جو کافرین کو عذاب سے بچا سکتا ہے مطلب یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے جو اپنی رحمت سے کسی کو بچا سکتا ہے اور اپنی رحمت سے کسی کو سزا دے سکتا ہے اور یہ اللہ سبحانہ سماع نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بتایا کہ انداز ہے اور ہمیں پتا ہے کہ اللہ سبحانہ سماتع کی رحمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے مومنین کے ساتھ ہے تمام ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اللہ سماتع کے فوبردار ہیں اللہ کے ماننے والوں کے اللہ کے ماننے والے ہیں اسی لیے اللہ کے نبی نے کے ذریعے یہ مثال دی گئی کہ مجھے اللہ کے علاوہ کون ہے جو بچانے والا ہے اگر اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم نہ کرے اور اگر تم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی پکڑ آ جائے تو تم کیا کرو گے کہ اللہ سماتع کہتے ہیں کہ کہ یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ وہ شاعر ہیں وہ کیا انتظار کر رہے ہیں کسی عذاب کا کیا وہ چاہتے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی عذاب آ جائے کہ وہ جو لوگ اللہ سبحانہ تع کو یاد کر یہ یاد کر لو کہ جو وہ لوگ جو اللہ تعالی کے ساتھ کفر کرتے ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی کے خلاف جو ہے کوئی بھی پلاننگ کی اور ان کو قید کرنے کی کوشش کی یا ان کو قتل کرنے کی کوشش کی یا ان کے گھروں سے نکالنے کی کوشش کی وہ اللہ کے خلاف کیا کہہ رہے ہیں وہ اللَّهِ کرال اللہ تعالیٰ ان کے خلاف وہ کر رہا ہے ویم قرون اللَّهِ اللہ کہ انہوں نے مکر کیا انہوں نے اللہ کے خلاف پلان کیا اور اللہ نے بھی پلان کیا وہ خیر بہترین اور اللہ تعالیٰ بہترین پلان کرنے والا ہے یہ آیات میں ہمیں ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بار بار کس طرح سے ان کو ڈرا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے تم بتایا کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں زندہ رکھا ہوا ہے اور تمہارے کو اپنی نشانیوں سے اپنی آیات سے جو ہے اللہ تعالیٰ جگا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ اگر تمہیں تباہ کرنے پہ آ جائے تمہیں کون ہے جو اللہ تعالیٰ بچانے والا ہے اور ہم نے دیکھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے فتح عطا کی مومن کو عطا کی اور اللہ تعالی نے کس طرح سے اپنی رحمت میں رکھا اور اسی لیے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو جس کی زندگی لمبی ہو اور اچھے ایکشنز پر ہو اللہ نبی نے اس لیے فرمایا کہ لوگ جو ہے موت کی تمنا کرتے ہیں جس طرح سے تمنا کر رہے تھے کہ لے اللہ تعالیٰ کے عذاب کو لے اللہ تعالیٰ کی, آو اللہ تعالی کی ان چیزوں کو جس کا تم وعدہ کرتے ہو اگر تم نے اچھے عمال کے اوپر اپنی زندگی نہیں گزاری تو تم موت کی طلب کر کے کس طرح سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہو اور اگر تمہاری باقی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں اور نیک عمل کرنے میں ہے تو تم پھر جلدی سے موت کی تمنا کیوں کرو گے تم بچا چاہو گے کہ زیادہ سے زیادہ میں نیک عمل کروں اور اللہ سبحانہ وتعالی کو راضی کرنے کی کوشش کروں قول انی کہہ دیجیے کہ, آآ کہ, دیجئے کہ قول انی من اللہ ولن انہد من دون ہی کہ کوئی بھی ہے جو اللہ کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے جو مجھے آآ مجھے آآ مدد کر سکے میری حفاظت کر سکے نور اگر میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد مجھے نہ آئے تو مجھے بھی کوئی ہے جو مدد نہیں کرنے والا ہے جب اللہ کے نبی کے ذریعے ہمیں یہ بات سمجھائی کہ کوئی بھی اللہ تعالی کی مدد کے بغیر اپنے آپ کو محفوظ نہیں رہ سکتا اور اگر اللہ کی مدد کسی کے ساتھ نہ ہو تو کوئی بھی اس کو بچا نہیں سکتا اسی لیے ہمیں یہ بات کی تلقین کی گئی کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہی ہے جو ہمیں موت دینے والا ہے ہمیں زندگی دینے والا ہے کہ ہم نے انسان کو ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں بنایا انہوں بھی دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا ہر کسی نے فانی ہونا ہے سوا اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کے ان کا متھون ہم و انہم میتون کہ جنا کہ سب نے اس دنیا سے جانا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی نے نے ہی سب کو اس دنیا میں ایک محدود وقت کے لیے رکھا ہے کل ہو و رحمان ہو و علیہ آگے اللہ سمعٰ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ ہے جو رحمان ہے میں ایمان لاتا ہوں اس کے اوپر اور اسی کے اوپر توقل کرتا ہوں فصط مُبِينَ تو بس جان جاؤ کہ کون ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی گمراہی کی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بتائی بات سے دور ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعلیمات سے دور ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت سے دور ہے یہ وہ ہے جو بہت ہی ضدی ہے بہت ہی نافرمان ہے وہ فسق میں ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کفر میں انوالو ہے بس جان جاؤ کہ یہ ہیں وہ لوگ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کے بارے میں اوپر اللہ تعالیٰ نے جس طرح ذکر کیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو جھٹلاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ, ساتھ شرک کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں اور اسی لیے اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہمیں یہ بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم جو اللہ سما تعالیٰ میں جس چیز کے بارے میں تلقین کریں اللہ تعالیٰ کی آیات کے اوپر غور و فکر کریں اللہ سمانہ و تعالیٰ کی ہی عبادت میں اپنے آپ کو مشغول رکھیں اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کریں یہاں پہ ہم واپس ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں بریک کے بعد سے ملیں گے پلیز السلام <applause> <به> علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اینڈ ویلکم بیک ٹو دا پروگرام دا ڈیوائن میرکل میں ہوں وجی الدین اور ہم صورت الملک کے اوپر ڈسکس کر رہے تھے قرآن کی آیات جو اللہ سما تعالیٰ نے نازل کی ہیں ان کی وضاحت اللہ سما تعالیٰ نے بڑی کھول کھول کے ہمیں بیان کی ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں کھول کھول کے ان آیات کی تشریح کی ہے اور وضاحت کی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کیا مقصد ہے ہمیں چیزوں کے بارے میں ڈرانے کا یا خوشخبری دینے کا قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کو ہمیں سمجھنے کی توفیق کرنی چاہیے اور اس کو پڑھنے سے ہی ہم اللہ سبحانہ وتعالی کو بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں اور اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس سورہ میں جو ڈرانے کا انداز جو ہم بار بار مینشن کرتے ہیں کہ اللہ و سمعیٰ نے جس طرح سے لوگوں کو جگانے کے لیے اس آیات میں سخت انظار کا ایک انداز بیان کیا ہے اسی کو ہم ڈسکس کر رہے تھے بریک سے جانے سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سیت وجوہ الذی کفر کہ جب آپ ان کے چہروں کو دیکھیں گے کہ جب وہ ان کو عذاب دیا جا رہا ہوگا یا ان کی طرف عذاب آ رہا ہوگا کس طرح سے ان کی چہروں کی جو رونق ہے ان کی جو خوشحالی ہے وہ غائب ہو جائے گی اور پھر اللہ سبحانہ وتعالی کہتے ہیں کہ یہ ہے ان کو فار کا حال کہ اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں بھی ذلت دے گا اور آخرت میں بھی ذلت دے گا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر توقع رکھنے والے ہوپ رکھنے والے آ, ایمان رکھنے والے انہی کے لیے اللہ سبحانہ نے کس طرح سے آ, کامیابی رکھی ہے اور اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم کرے تو پھر کون ہے جو مجھے کوئی نقصان پہنچا سکے اور اگر اللہ تعالیٰ کی رحمت مجھ پر نہ ہو تو کون ہے جو مجھے کسی طرح کی مدد دینے والا ہو یا مجھے اللہ تعالیٰ کی غضب سے بچانے والا ہو اور اللہ سبحانہ معالیٰ کی ہی رحم سے ہم جنت میں داخل ہونے والے ہیں ہم اچھے عمل کرتے ہیں تاکہ ہم اللہ سبحانہ و کی رحمت کے حقدار بنیں اور اسی لیے آگے پچھلی آیت میں جو ٹوئنٹی نائن ورس میں مینشن کیا گیا ہے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کل ہو الرحمٰن کہ الرحمان ہی ہے جس کے اوپر میں ایمان لاتا ہوں ارحمان کا ورڈ کیوں کیا کل ہو اللہ کیوں نہیں کہا کہ اللہ ہے وہ الرحمن الرحمان اس لیے کیونکہ یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالی کہ وہ ہے کہ یہ سب چیزیں جو تمہیں دی گئی ہیں آسمان سے پانی زمین میں جو کھانے ہیں اور جو کان ہے سننے کی صلاحیت ہے دیکھنے کی صلاحیت ہے دل جس کی جذبات کے ذریعے تم سوچتے ہو فیل کرتے ہو چیزیں دیکھتے ہو یہ ساری چیزیں ہیں مَنْ هُوَ من دَلَالِ مُبِينَ پھر یہ کون ہے کہ یا جان جاؤ کہ یہی لوگ ہیں جو اللہ سماتع کی ناشکری کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ کی پر جو ایمان نہیں لاتے اور اللہ تعالیٰ کے اوپر توقل نہیں کرتے یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو اللہ سماعیٰ نے یہاں پہ اینڈ میں مینشن کی وہ اس لیے کیونکہ توقل اور ایمان یہ دو چیزیں ہیں جو مومنین کے صفت ہے اور یہ جو کفار ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے اوپر نہ ایمان لاتے ہیں اور نہ اللہ, اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہیں بلکہ ان کا توقل اسباب اور دنیا کے اوپر زیادہ ہوتا ہے اور وہ اپنی صلاحیت کے صلاحیتوں کے اوپر زیادہ توقل کر رہے ہوتے ہیں اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ان کو یہ بات پیغام پہنچا دیا کہ ان کو کہہ دیجئے کہ اللہ ہی کے اوپر میں ایمان لاتا ہوں اور اللہ ہی کے اوپر میں توقع کرتا ہوں بس جان جاؤ جو, جو یہ چیزیں نہیں کرتا وہ بہت بڑی گمراہی کے اندر ہے اور اسی لیے اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان لانا بہت بڑی شرط ہے جنم میں داخل ہونے کے لیے آگے اللہ سمۃع کہتے ہیں کل آر آئی تم ان اس بہ ما کم غور فمیات بما ان کہہ دیجئے ان کو یہ نشانی بھی بتا دیجئے کہ کیا تم یہ سوچتے ہو کیا اس بات کو جانتے ہو کہ ان اسب ما اوکم کہ اگر اللہ سبحانہ و روک لے تمہارے پانی کو جو تم زمین میں کھینچ لے غورا زمین میں کھینچ لے فمائن آپتے کم بھی تو کون ہے جو تمہارے لیے یہ بہتا ہوا پانی لے کے آئے اللہ سبحانہ وتعالی دنیا میں اپنی مرضی سے اللہ تعالی قادر ہے چیز کے اوپر پانی لوگوں کے لیے روک دے تو کون ہے جو پانی لے آئے اس چیز کو اور یہ بہت بڑی نشانی ہے جو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ہمیں ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کتنی بڑی نعمتوں سے ہمیں نوازتا ہے کہ اگر ہمارے لیے پانی روک دیا جائے تو ہمارے نہانے دھونے کھانے پینے زندگی کی سہولیات کے لیے کس طرح سے چیزیں مشکل پڑ جائیں اور پانی کتنا بڑا رول پلے کرتا ہے ہمارے لیے یہ تمام چیزیں اللہ سماتع کی نشانیوں میں شامل ہیں اور اللہ سماتعہ ہمیں نشانیوں کی طرح ذریعے ہی اپنی طرف بلاتا ہے کہ اللہ سماتعیٰ کہتا ہے کہ غوراً کہ بہت ہی گھڑے بہت گہرے گھڑے میں اگر اللہ تعالیٰ اس کو کھینچ لے پانی تو کون ہے جو تمہیں پانی لے کے آئے مثال کے طور پر کیا ہے انسان اس بات کی استطاعت رکھتا ہے کہ اللہ سماتعہ اگر بالکل زمین میں پانی کھینچ لے تو کتنے سال لگ جائیں کتنا عرصہ لگ جائے انسان کو وہ زمین کو کھودنے میں اور پانی کی طرف جانے میں اور پھر بھی اس کو نکالنے پر قادر نہ ہو انسان اور اللہ سما و تعالیٰ کی کس کس نعمتوں کو انسان جٹلائے گا اللہ سبحانہ سماتعہ کن کن کی نعمتوں کا انسان انکار کرے گا اللہ سبحانہ میٰٰ نے اس کو بالکل ایک سوفٹ انداز میں بتایا کہ انسان کی کہ سمجھ جاؤ اور اس سے جیسے قرآن اس سورہ ملک شروع ہوئی تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اللہ سبحانہ ان اللہ علیہ کل الِشعین قدیر اور پہلی آیت اور آخری آیت میں جو ایک کنیکشن ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی نے کہا کہ اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے اور آخری آیت میں اللہ تعالی نے بولا اگر اللہ تعالی یہ کر دے تو کون ہے جو تمہارے لیے لے آئے اللہ ہی تو اس بات پر قادر ہے کہ تمہیں پانی دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ جب چاہے پانی کم کر دیتا ہے روک دیتا ہے یا تمہیں عطا کر دیتا ہے تو اس لیے ہمارا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہی ہے جو دینے والا ہے جو شروع کے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ سورہ کے شروع میں اللہ سماعیٰ نے کہا ان اللہ علیہ کل الشین کا کہ اللہ ہی کے ہاتھ میں تمام طاقت ہے اللہ ہی کے تمام میں تمام قدرت ہے اللہ ہی کی تمام برکتیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں اور آخر میں اللہ سماتہ نے کہا کہ پانی اگر اللہ تعالیٰ رک دے اس میں سے برکت کھینچ لے تو کون ہے جو تمہارے لیے اس میں برکت عطا کرے اور اسی ان اللہ سمعہ نے یہ بھی بیان کیا کہ سیت وجوہ اللہ تعالی نے اس میں کے بارے میں ذکر کیا اللہ تعالی کی خوبصورتی کے بارے میں ذکر کیا اللہ, تعالی کی, بڑائی ذکر کیا اللہ تعالی کی بڑائی میں ذکر کیا اور اللہ تعالی اس بارے میں ذکر کیا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں ان کے بارے میں اور ان کی مثال کیسی ہے اور ایسے لوگوں کی مثال کیسی ہے جو اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے ہیں سیعت وجوہ الزین کفرو کہ ان کے چہرے دیکھے جائیں گے اور ایمان والوں کے چہرے قیامت کے دن کیسے ہوں گے اس کے بارے میں ہمیں بتایا گیا کہ ہم سب اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے اس کی امیدوار ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارا رحیم ہے اللہ تعالیٰ نے اس پوری سورہ میں ہمیں اس بات کی وضاحت کی ہے کہ اللہ سماتعہ کس طرح سے ہمیں اپنی مثال دے دے کے سمجھاتے ہیں ہمیں بتاتے ہیں کہ تمہیں اللہ سماع کے علاوہ کون ہے جو ڈرانے والا ہے تمہاری بہتری چاہتا ہے تمہاری اصلاح چاہتا ہے بھی ولی تو ہمیں ہی چاہیے کہ اللہ سماعت کے اوپر ایمان لائیں اللہ سماتعہ کے اوپر توقل کریں اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سمجھنے کی کوشش کریں انسان اتنی ہی کوشش کر سکتا ہے جتنی اس کے اندر سطات ہے اور ہماری کوشش صرف یہ ہے کہ ہم مختلف انداز سے اور ایسے انداز سے لوگوں کو قرآن کی تعلیمات پہنچانے کی کوشش کریں تاکہ لوگ سن کے اللہ تعالیٰ کی فرما بداری میں آئیں اللہ تعالیٰ آپ کو مجھ کے اپنی فرما بداری میں رکھے اللہ عصمات سے کثرت سے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان میں ہمارے دل بدل دے اسی میسیج کے ساتھ ہم آپ سے خدافذ کرتے ہیں امید ہے کہ ہم سورہ ملک کو بہترین طریقے سے آپ کو سمجھانے میں کامیاب رہے ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اگر ہمارے سے کوئی غلطی ہوئی ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے میری ٹیم کے لیے ان سب لوگوں کے لیے جو ان پروگرامز کو آپ کے سامنے ظاہر کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ بہتر انداز میں قرآن کی تعلیمات اور دین کی تعلیمات کو لایا جائے ان سب کے لیے مغفرت کے لیے اور کامیابی کے لیے دعا کریں اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو قبول کر لے اور ہمیں قبول کر لے اور ہمارے گناہ معاف کر دے اور آپ کے گناہ معاف کر دے اللہ تعالیٰ تمام لوگ جو لوگ سن رہے ہیں جو لوگ اس چیز میں انوالوڈ ہیں یا کہیں بھی ہیں ان سب کے گناہ معاف کرے اللہ تعالیٰ جنت و فردوس میں ان سب کے مقام بنائیں اس میسج کے ساتھ میں وجی الدین آج کے لیے خداف السّلام علیکم ورحمۃ